أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتم الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الحج أساس ارکان ستون اسلام تین ہے. یہ تین عناصر ضامن ہے بقائے اسلام کے لیے. امام جعفر صادق ہاں وہ یہ تین قرآن ہے, محمد ہے, کعبہ ہے. امام صادق علیہ السلام سے مروی ہے الاسلام باق ما دام الکعبۃ باقیہ, اسلام اس وقت تک باقی رہیں گے جب تک کعبہ باقی رہیں گے. چونکہ اس وقت ہم سفر عمرے میں, اس وجہ سے ہم کعبہ کا ذکر کرتے ہیں. کعبہ کی سے مربوط یا ہمارا واسطہ تین چیزوں سے ہے. ایک چیز وہ قبلہ مسلمین ہے, دنیا کے گوشہ و کنار میں جہاں بھی ہو وہ کعبے کی طرف رخ کر کے عبادت کرتے ہیں. تو کعبے کی بقا نماز سے ہے, چونکہ نماز کعبے کی طرف رخ کرتے ہیں. کعبہ سے انحراف ہو کے نماز نہیں ہوتی ہے, لہذا دشمنان اسلام کا اسلام آنے سے پہلے اور بعد اور ابھی تک جو ہجوم ہو رہا ہے اس کا ایک نقطہ کعبہ ہے. دوسرا جو ہے حج ہے, جو سال میں ایک دفعہ ایک معین وقت محدود وقت میں انجام پاتا ہے. اس کا دن معلوم ہے, اس کا وقت معلوم ہے. مثلاً دن نو ہے ذوالحج, وقت دوپہر کے بعد ہے, دوپہر سے پہلے نہیں ہے, دوپہر سے مغرب تک یا مغرب سے صبح تک مزدلفہ میں, یا دو دن منا میں رات گزارنی ہے. وقت معین ہے, ٹائم معین ہے, دن معین ہے. حج کا اعمال احرام سے شروع ہوتا ہے, عرفات اور منا سے گزرتے ہوئے کعبے کی طواف کر کے سعی کر کے حج تمام ہو جاتا ہے. تیسرا جو ہے کعبے سے رابطہ جو ہے رشتہ, وہ عمرہ ہے. عمرہ کے لیے کوئی وقت معین نہیں, مہینہ معین نہیں, دن معین نہیں, ہم سال ہر وقت عمرہ ہو سکتی ہے. اس کو حج اکبر کہتے ہیں, نوز الحج کو,
عمرے کو حج اصغر کہتے ہیں. در حقیقت کعبہ معمور و آباد رہنے کی بنیادی کردار قبلے کے بعد عمرہ ہے. ہر سال میں ایک دفعہ ہو گیا, عمرہ ہم سال ہے, ہر سال پورا سال مسلسل. حج کے مقابل میں عمرہ بھی ایک ستون اسلام ہے. اس کی دلیل یہ آیہ کریمہ ہے جو میں نے پیش کیا, سورہ مبارکہ بقرہ کی آیت نمبر 196 میں ہے. یہ اس میں فرمایا ہے اتم الحج, حج کو پورا کرو, والعمرت عمرے کو بھی, حج کو بھی پورا طریقے سے انجام دے دے مکمل, اور عمرے کو بھی. یہ آیہ قرآن ہے, عمرہ اساس ہے یعنی اعمال اسلام میں سے ہے. نبی کریم کی سیرت بھی اس میں شامل ہے عمرہ. نبی کریم نے دو عمرے کی ہے اپنے عمر میں اسلام کے بعد. اسلام سے پہلے پیغمبر نے کوئی عمرہ کیا ہو, حج کیا ہو معلوم نہیں ہے, کوئی ذکر نہیں ہے. لیکن اسلام کے بعد مدینے میں تشریف لانے کے بعد دو عمرے انجام دیے پیغمبر نے. ایک عمرہ جو آپ کو حدیبیہ سے واپس کیا ہے, ایک عمرہ آپ فتح مکے کے موقع پر, فتح مکے کے موقع پر بغیر احرام داخل ہوئے, لیکن حنین سے واپسی پر آپ جورانہ سے محرم ہو کے کام عمرہ کیا. عمرہ جو ہے تین قسم کی عمرہ ہے, تین قسم. ایک اضافے کے ساتھ ہوتا ہے عمرہ تمتع, عمرہ افراد, عمرہ کرام. وہ عمرہ تینوں عمرہ حج کا جز ہے. حج مکمل نہیں ہوتا ہے جب تک عمرہ نہ کرے. حج کیا ہے؟ عرفات میں رہنا, مزدلفہ میں رہنا, منا میں رہنا, یہ خاص اعمال حج ہے. طواف کرنا, سعی کرنا, حج اور عمرہ دونوں میں مشترک چیز ہے, دونوں میں یہ ہے. تو عمرہ جو ہے, ایک عمرہ ہے جو اس وقت ہم انجام دے رہے ہیں, وہ حج سے الگ ہے, یہ حج کا جز نہیں ہے جو ہر وقت کرتے ہیں. اس لیے اس کو کہتے ہیں عمرہ مفردہ. عمرہ مفردہ کا آغاز, حج کا آغاز دونوں احرام سے ہوتا ہے. احرام عربی صیغے کے حوالے سے حرام سے احرام مصدر ہے. احرام یعنی اپنے اوپر حرام قرار دینا. اپنے اوپر حرام قرار دینے کا مطلب کیا ہے؟ جو چیز اس عمل کے دوران آپ پر واجب ہے, آپ پر حرام کی گئی ہے, ان چیزوں کو چھوڑنا ہے. اس لیے احرام کہتے ہیں. احرام در حقیقت نیت ہے کہ میں محرم ہوتا ہوں, یعنی یہ چیزیں اپنے اوپر حرام کرتا ہوں, اس لیے احرام. یہ جو لباس پہنتے اس کو لباس احرام کہتے ہیں, خود احرام نہیں, احرام نیت ہے. اور یہ جو ہے یہ لباس احرام ہے.
यहां दो बातें हैं एहराम के बारे में। हाँ, चंद बातें हैं। एक बात जो है, एहराम जो है कैसे शुरू होता है, मुहर्रम कैसे होता है। मुहर्रम होता है नियत के बाद लब्बैक कहने से, अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। ये जो लब्बैक है कहां बोला जाता है, लब्बैक जो है कहां बोला जाता है, वहां बोला जाता है किसी ने आपको आवाज दी है, दावत दी है, तब आप कहेंगे लब्बैक। अगर किसी ने दावत नहीं दी है तो आप लब्बैक कहेंगे तो ये बेमाना है। तो हमारे यहां बहुत सी अल्फाज जो है, आलिम होते हुए, दानिश्वर होते हुए, आकिल होते हुए, बेमाना अल्फाज हमारे यहां बहुत चलती है। मगर लब्बैक या हुसैन, इमाम हुसैन आपको नहीं बुलाया है और अभी भी इमाम हुसैन नहीं सुनता आपकी बात, या लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या फलस्तीन, ये माना इंसान अगर आकिल शुऊर से कहेंगे बेमाना है। ना फलस्तीन ने आपको बुलाया है, ना इमाम हुसैन ने आपको बुलाया है। अगर दुनिया अच्छा, इस लिहाज से लब्बैक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए मुमकिन है और किसी के लिए मुमकिन नहीं है। अल्लाह के लिए भी कहां मुमकिन है, हमारा वक्त नहीं है। जिस वक्त अल्लाह ने हमसे बुलाया नहीं है, पुकारा नहीं है, हम कैसे लब्बैक कहेंगे। पुकारने के बाद उस निदा को कबूल करके इजहार करे कि मैं तेरे दरगाह में तेरी दावत को कबूल किया। ये दावत हमें कहां से मिली है, ये दावत हमें पैगंबर की तवस्सुत से मिली है, ये दावत हमें कुरान से मिली है। तो लिहाजा कुरान और काबा में रिश्ता है, कुरान और काबा में एक बड़ा रिश्ता है, क्योंकि दावत बहज कुरान की तवस्सुत से हमें मिली है। लिहाजा आप जहां भी बोलेंगे लब्बैक अल्लाह अल्लाह सुनते हैं, तो दीगर अल्लाह के सिवा कोई अगर दुनिया में मौजूद हो तब भी नहीं सुनेंगे। पैगंबर अगर मदीने में हो, आप पाकिस्तान से लब्बैक कहेंगे नहीं सुनेंगे। तो ये अब आ जाता है, ये उमरा जो है, आपने उमरा करना है तो उमरा करने के अमल का आगाज किसी मीकात से होता है। मीकात जो है इसका दो मफहूम है, एक मीकात जमानी है और एक मीकात मकानी है। हज के लिए मीकात जमानी भी है, मीकात मकानी भी है। आपको बुलाया है नौ ज़िलहज को, अगर आप नौ ज़िलहज को अरफात नहीं पहुंचा तो दूसरे दिन नहीं हो सकता है, या नौ से पहले भी नहीं हो सकता है। यानी आपको बुलाया है उस दिन, इस लिहाज से मीकात जो है मीकात जमानी में आपके लिए शव्वाल ज़िलकाद ज़िलहज आता है। ये तीन महीना है, इस महीने में आप आ सकता है। लेकिन मीकात उमरे के लिए मीकात जमानी नहीं है, लेकिन मकानी दोनों के लिए मुअय्यन है। तफसील में नहीं जाऊं, मीकात मकानी मुअय्यन है, पैगंबर ने मुअय्यन फरमाया है। हिंदुस्तान बर्रे सगीर की तरफ से आने वालों के लिए इधर से, हम सबक जमाने में
ہوائی پانی کے جہاز سے آتے تھے تو اس وقت جو ہے کشتی چلتی تھی بہت اسلام آنے سے پہلے بھی. تو یہ لملم ہے اور مصر سے آنے والوں کے لیے ایک میقات ہے, شام عراق کی طرف سے آنے والوں کے لیے ایک میقات ہے. نبی کریم ایک دفعہ بلکہ دو دفعہ عمرے کے لیے محرم ہوا, اسی ذوالحلیفہ سے محرم ہوا. یعنی ایک تو حدیبیہ جاتے وقت, ایک دفعہ آپ جو ہے وہاں سے واپس کیا تو عمرۃ القضاء کے نام سے دوبارہ گیا, تیسرا جو ہے حج کے لیے. تو اس جگہ کے لیے یہاں اس وقت کچھ بھی نہیں تھے, مسجد تو نہیں تھے وہاں. یہاں ایک گھاس اگتی ہے اس کا نام حلیفہ ہے, اس لحاظ سے ذوالحلیفہ کہتے ہیں اس جگہ کو. اس جگہ کو ذوالحلیفہ بھی کہتے ہیں, اس جگہ کو مسجد شجرہ بھی کہتے ہیں, اس جگہ کو یعنی ابیار علی بھی کہتے ہیں. یہاں ایک کنویں حضرت علی نے کھودا تھا تو اس وجہ سے ابیار علی کہتے ہیں. تو یہ میقات مکانی ہے. تو میقات زمانی میقات مکانی جو پیغمبر نے فرمایا ہے اس کے مقابل میں یہ جو ابھی ہمارے ہاں مثلا یعنی اڈے سے اپنے گھر سے یا جہاز میں ہوائی میں احرام جو باندھتے ہیں یہ سب اجتہادات ہیں. کون سے اجتہاد ہیں؟ اجتہاد مقابل نص ہے, نص ہوتے ہوئے آپ نے اجتہاد کیا ہے. یعنی کھلا کھلا آپ کہہ سکتا ہے. یہ لوگ جو کہتے ہیں نا دو دعویٰ ہے, اجتہاد پہلے مرحلے میں یہ تعریف کیا اجتہاد قرآن و سنت سے استنباط کرنے, دوسرے مرحلے میں کہا ہے جو قرآن و سنت میں حکم نہیں وہاں بتانا ہے. تو یہ تو قرآن یعنی سنت پیغمبر میں ہے میقات, آپ نے اجتہاد کس بات پہ کیا ہے؟ یعنی سنت کے خلاف کیا ہے. تو علی حال یہ ہوا یہاں یہ میقات ہے, یہاں سے آپ نے محرم ہونا ہے. محرم ہونے کا مطلب جو ہے ایک تو زبانی ہوتا ہے, ایک تو دلی ارادہ قصد و ارادہ ہے. اب تیسری جو ہے وہ لفظ ہے جو لبیک جو آپ نے زبان سے اظہار کرنی ہے. ایک تو اب ہم ایک دنیا میں مستغرق ہے, ہر ایک اپنی حساب سے, مولوی اپنے حساب سے, تاجر اپنے حساب سے, ہر ایک اپنی دنیا میں مصروف ہے. محرم ہونے کا مطلب دنیا سے کٹنے کا نام ہے. ایک دفعہ یکسرا کچھ وقت کے لیے آپ اپنے اوپر جو چیزیں آپ کے لیے حلال ہے اس کو اپنے لیے ٹیسٹ کی طور پر, آزمائش کی طور پر, یعنی اس طریقے سے اللہ کی اطاعت بندگی اس طریقے سے کرنا چاہیے. یعنی جو چیز آپ کے لیے جائز سے آپ اپنے مرضی سے اس کو اپنے اوپر پابند لگے ہیں. تو ایک تو یہ ہے. نمبر دو یہ جو محرمات بیان کیا ہے, یہ حرام ہے, یہ چیزیں ہیں. یہ چیزیں یا جنسیات سے تعلق رکھتا ہے, یا تزئین و آرائش سے تعلق رکھتا ہے, یا زبانی فحشا بدگوئی سے تعلق رکھتا ہے. یہ چھوٹی چیزوں میں لکھا ہوا, اگر آپ پھر ضرورت پڑے تو ہم بتا دیں گے. یہ کوئی تقریباً 12 چیزیں ہیں جن سے انسان کو پرہیز کرنا ہے, ان کو کہتے ہیں محرمات احرام. اب انشاءاللہ اللہ جب ہم توفیق دیں گے ہم یعنی لباس جو کچھ باعث زینت باعث آرائش ہوتا ہے ان سب کو اتاریں گے اور احرام پہن کے محرم ہو جائیں گے. اور انشاءاللہ
جب ہم کل یہاں سے احرام ہو جائیں گے, محرم ہو جائیں گے. ایک بات آپ کو ذکر کرنا, دو باتیں آپ کو ذکر کرتا ہوں جو انتہائی ضروری ہے. ایک تو شاید ہم کل جو ہے شاید جائے اور وہاں سے محرم ہونے کے بعد جو ہے مغرب سے پہلے ہم احرام کے حالات میں جو ہے چلے جاؤں. اس کے لیے آپ نے سنا ہے کہ انسان چھت والی بس میں نہیں جا سکتا ہے. یہ چھت والے بس میں نہیں جا سکتا, یہ کہاں سے ماخوذ ہے؟ اصل میں جو چیز ماخوذ ہے احرام میں, آپ اپنے سر کو نہیں ڈانپ سکتے ہیں, کوئی ٹوپی آپ نہیں پہن سکتا, رومال آپ کے سر پہ نہیں رکھ سکتا ہے. عورت کے لیے چہرہ نہیں چھپا سکتے ہیں, سکتی ہے عورت کو جو چہرے کو کھلا رکھنا چاہیے, مرد کو چہرہ اور سر دونوں یہ کھلا ہونا چاہیے, اس کو نہیں چھپ سکتے. اس سے انہوں نے استنتاج کیا ہے, اگر آپ نے چھتری بھی اٹھایا تب بھی آپ نے سر کو ڈانپا. سر میں یہ بات یاد رکھو, یہ جو کہتے سائے میں نہیں چل سکتا ہے, یہ سر چھپانے کی بات ہے, اس سے ملاقات ہے. تو لہذا انہوں نے یہ چیز بنائی. اصل جو ہے سر نہیں ڈانپ سکتے, سر نہیں ڈانپ سکنے کا مطلب سر سے متصل کوئی چیز نہیں ہونا چاہیے. یہی سے وہ لوگ کہتے ہیں بس میں بند گاڑی میں نہیں جا سکتے. تو یہ تو ہمارے مجتہدین میں اختلاف کی بات ہے, اور ہم نے آپ نے ہم میری تو تقلید نہیں کرنی ہے, یہ آپ کی مرضی ہے. آپ اس پر قانع ہو جائیں قانع نہ ہو جائیں, یہ الگ بات ہے. تو یہ ایک اختلافی مسئلہ کل آپ کو یا شاید وہ پیش آ جائے یا پیش نہ آ جائے, یہ ایک بات ہے. نمبر دو جو ہے انشاءاللہ وہ کل بھی شاید صبح بتائیں گے عمل. ہم مکہ پہنچیں گے, مکہ پہنچنے کے بعد جو ہے جب ہم حرم مشرف ہو جائیں گے تو ایک دو چند چیزیں یاد رکھو. یعنی ایک سبز لائٹ بتی جلے گی, وہ کعبہ سے یعنی حجر اسود کے برابر میں ہے, یعنی کوئی بچھڑ جائے تو, یہ بتا رہا ہوں. یعنی طواف وہاں سے شروع ہوتی ہے اور وہیں پہ ختم ہوتا ہے. سب سمجھ میں وہ بات بتانا. دو تیسری بات, دوسری بات جو ہے وہ ہے طواف نساء ہے. سمجھ گیا؟ تو طواف نساء جو ہے جو ہمارے ہاں بہت سخت ہے, ہم نے تو نہیں کرنی ہے. آپ نے میری تقلید بھی نہیں کرنی ہے, نہ میں تقلید کرنے کی آپ لوگوں کو اجازت دیتا ہوں. یہ آپ کی مرضی ہے, کرنا ہے نہیں کرنا ہے, ہم نے تو ایک عرصے سے چھوڑا ہوا ہے. سمجھ گئے؟ تو یہ آپ کی مرضی ہے. ہم جو ہے طواف کریں گے, طواف کرنے کے بعد جو ہے سعی کریں گے, سعی کرنے کے بعد سر منڈوائیں گے, آرام ہو گیا, احرام سے مکمل ہو گیا. تو باقی جو ہے کل طواف کے بارے میں صبح کو کچھ بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.